الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد جاءكم من الله نور. سبحان الله. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم، ونحن على ذلك ما قال من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. آئیے اس نوری مجلس کے اندر سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نور مجسم کی بارگاہ مقدسہ میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کریں. اللہم صلی علی سیدنا محمد و علی محمد و علی محمد و علی محمد. کچھ دیر کے لیے میں حاضر ہوا ہوں. ہمارے معزز مہمان تشریف فرما ہے. جشن اشرف مسلسل برسوں سے منایا جا رہا ہے. اس کی برکتیں اور رحمتیں عقیدت مند حضرات اپنے کاسے کے مطابق برابر حاصل کرتے چلے جا رہے ہیں. بانٹنے والے کی عطا کے اندر کوئی کمی نہیں ہے. کیا بات ہے؟ بانٹنے والے کی عطا میں کوئی کمی نہیں ہے. ہمیں وہاں لینے نہیں جانا پڑ رہا، یہاں خود دینے آ رہے ہیں. ان کی کرم نوازی ہے جو اپنے سلسلے والوں کو اور عقیدت مندوں کو عطا کرنے کے لیے اپنے آبا و اجداد کی سنتوں پر عمل کرتے ہوئے اپنے آرام اور سکون کو خیر بات کہہ کر اپنے مریدین اور معتقدین کو برابر بانٹنے کے لیے چلے آتے ہیں. کیا بات. آج کی نوری مجلس نور والوں کی باتیں، نورانی رات اور نوری صاحب کی اسٹیج نوازی، اسی کے ضمن میں میں حضرت کے ساتھ کچھ سننے کے لیے آیا تھا، لیکن کچھ بات نورانیت والی آ رہی ہے اور اس مقدس رات کے اندر اس نور کے ذریعے کچھ ایسا خلاصہ ہو جائے کہ جانے انجانے کے اندر ہم سے اگر کہیں کوئی خطا ہو رہی ہے تو اس کی اصلاح ہو جائے. کوئی بھی حضرات اگر یہ بات ان تک لگے تو اپنا دل چھوٹا نہیں کریں، دل شکنی نہیں کرنے کے لیے حاضر ہوا ہوں میں. ایم اے پی ایچ ڈی ابھی آپ نے بہت اچھے انداز کے اندر سنا. آپ بھی جانتے ہیں، آپ عام طور سے کہتے تھے ہمارے بچوں کو ایم اے کروا دیا. اب اس کی گہرائی تک نہیں پہنچتے ہیں. جس سبجیکٹ کے اندر بھی ایم اے کیا ہے وہ سبجیکٹ کا ماسٹر ہے، اس کی باریکیوں کو اچھی طرح سے جانتا ہے. ماسٹر کا مطلب اگر دنیاوی اعتبار سے ہم اپنی عام طور سے جو کام میں لی جانے والی زبان ہے تھوڑی دیر کے لیے یہ سمجھ لیں کہ ایک تالا بنانے والا ہے، اس کے پاس میں ایک چابی رہتی ہے، وہ ہر تالا اس سے کھول دیتا ہے کیونکہ یہ ماسٹر چابی ہے. ایک شخص ہے جو ہر طرح سے مطلب اپنے کام کے اندر فیمس ہے، اپنے کام کے اندر مشہور ہے کہ یار یہ ماسٹر پیس ہے. اب وہاں سے اس سے ہم آگے چلے، پی ایچ ڈی ڈاکٹریٹ کی ڈگری ہے، ہمیں تکلیف ہو رہی ہے، ہم ڈاکٹر کے پاس جا رہے ہیں، لیکن اس تکلیف کے اندر بھی ہم ایک سوئی لگوانا اور منظور کریں گے کہ ہمیں یہ تکلیف بھی اور برداشت خوشی برداشت کریں گے.
क्योंकि हमें एहसास हो रहा है कि ये जो तकलीफ सुई की हो रही है, ये जो तकलीफ इंजेक्शन की हो रही है, वो तकलीफ उस आराम के मायने में कोई खास रहस्यत नहीं है। थोड़ी सी देर की तकलीफ जरूर हो जाएगी, थोड़ी सी देर हमारा दिल टूट जाएगा, थोड़ी सी देर हम रंजिदा हो जाएंगे, लेकिन हमारी इसलाह होने के बाद में हमें सुकून और आराम मिल जाएगा, और जो गलती हमने अगर अनजाने के अंदर कर ली है तो उस जैसी गलती कोई दूसरा नहीं करेगा। कद जात मिन अल्लाह नूर, नूर का काम ही है रोशनी करना। अंधेरे के अंदर कोई चीज अगर पड़ी है तो जैसे ही रोशन हुई वो चीज नजर आ जाएगी। और यहां पर कुरान मुकद्दस के अंदर इशारा फरमाया गया है अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की तरफ। अल्लाह के हबीब मैं सिर्फ ये बताने के खातिर हाजिर हुआ हूं, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की ज़ात मुक़द्दसा, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का जो नूर बताया गया है वो नूर उस अंदाज से आप देख लें जो अल्लाह के हबीब ने अपने आप के लिए तमाम रूए जमीन वालों को बताया वो आपके सामने है। हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की रिवायत से आप समझें तो इस तरह से समझें, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मुझे बेहतरीन कबीले के अंदर चुना गया है। रब तबारक तआला से की तरफ से तो आपको नूर बना दिया गया, और ये दुनियावी एतबार से जब आप इन रिवायतों को अलग अलग, मैं उस जिम्न के अंदर नहीं जा रहा हूं, अलग अलग आप सुनते चले आएंगे तो आपको पता चल जाएगा अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह मुकद्दसा कितनी आला और रफा और उनका नसब कितना अरफा और आला है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का नूर हजरत आदम अलैहिस्सलाम से चला, उस सिलसिले को लेकर आप चले हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम तक आ जाए, और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से लेकर आप सिर शाड़ में अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम तक आ जाए। अब यहां से वो नूर तो आपको तसलसल चलाया, उसको तो आप पहचान गए, अब अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का नूर है। अब इसके आगे अगर आप चले तो आपको समझ में आती चली जाएगी मौलाए कायनात हजरत अली शेर खुदा रजी अल्लाह तआला अन्हु और सैयदा ताहिरा तैयबा खातून जन्नत रजी अल्लाह तआला अन्हा है, इनको आपने अपने करीब कर लिया। आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा की उस रिवायत के ऊपर भी जाए तो मैंने ये देखा कि अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी काली काली चादर मुबारक जो याइयों मुजम्मिल कहकर अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया था उस मुजम्मिल वाली चादर को जब आपने बिछा लिया खुद तशरीफ फरमा हो गए, तब किसके खातून जन्नत को बुलाया कि आओ फातिमा मेरे करीब आ जाओ, उनको आगे बिठा लिया। अली पीछे तशरीफ लाए, पीछे बिठा लिया, दाएं और बाएं जानी भस्तीन करीमिन को बिछा लिया, बिठा लिया, और बार गया खुदावंदी के अंदर अर्ज किया कि मेरे मौला ये मेरे अहले बैत हैं। वो नूर चल रहा है, सैयदा तैयबा ताहिरा और मौलाए कायनात के दरमियान, उनसे चला हस्तैन करीमैन के दरमियान, उनसे चला इमामैन के दरमियान, उनसे चला गौसे आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तो गरीब नवाज रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, उनसे चला मखदूम अशरफ तक, और वो मखदूम अशरफ से चला जलालुद्दीन अशरफ तक। जब यहां पर तशरीफ लाए अभी आप नारे सुन रहे थे, अभी आप नारे सुन रहे थे शहजादा चुन्ना जिंदाबाद, शहजादा गौसे आजम जिंदाबाद, गरीब नवाज की उंसियत और मोहब्बत के नारे लग रहे थे, आप क्यों लगा रहे हैं? उस नूर की निस्बत से लगा रहे हैं, उस नूर की निस्बत से लगाए जा रहे हैं। क्यों? इसलिए कि आप अरफा व आला समझ रहे हैं, और जब ये अरफा व आला जात मुकद्दसा है तो हमारे जहन के अंदर कहीं बात आती है, बात मकाम और मर्तबे की नहीं है, मकाम ओहदे की नहीं है, बात किसी जाति अना के ऊपर नहीं, बात नसब के ऊपर आ रही है, इसलिए बोलना पड़ता है।
किसी की हत्या करना मंजूर नहीं, किसी को नीचा दिखाना मंजूर नहीं, इसी इस्लाह वाली बात। जब हम उस चीज को लेकर चल रहे हैं तो नूर वहां से लेकर पीर तक आ रहा है, और जब पीर उस सादात इकराम की बुजुर्गी को देख कर बताया जा रहा है कि वो नूर यहां तक चलाया है, आज वो नूर यहां से चलकर और भी सिलसिला ब सिलसिला आगे तक चला जाएगा, उस मुकद्दस नूर को लेकर जब हम आगे चल रहे हैं तो आज दुनिया भी एतबार से अगर हम किसी स्टेज के ऊपर पहुंच जाए, आज अगर हम किसी और स्टेज के ऊपर खड़े हो जाए तो हमारी जबान से अगर कोई नाजेबाल बात भूल जाए तो हमें उस वक्त अपनी इस्लाह कर लेना चाहिए। ये मजहबी स्टेज है, हम इस मजहबी स्टेज से ये नहीं कह रहे हैं कि कोई इख्तलाफ वाली बात होगी, हम मजहबी स्टेज से ये नहीं कह रहे हैं कि किसी इख्तलाफ को फैलाना है, हम मजहबी स्टेज से ये नहीं कह रहे हैं किसी लड़ाई झगड़े वाली बात को फैलाना है, कि नूरानी स्टेज है, इस नूरानी स्टेज से तो हमने मोहब्बत और भाईचारे का पैगाम मिल पाया। बहुत अच्छी, सिर्फ समझने की बात थी, अगर हम उस चीज को मजहबी एतबार से कहीं ले जाएं तो सोच समझ कर बोले, मजहबी एतबार से अगर इस चीज को कहीं बोलना चाहें तो अपने बड़ों से इस्लाह कर लें। आज थोड़े दिनों पहले एक बात हमारे सामने आई, वो बात मुझे थोड़ी नागवार गुजरी, उसके लिए मैं जिन हजरात को समझ है अगर वो उस तरफ मुतवज्जा हो रहे हो तो दिमाग से किसी हद तक और बेइज्जती का ख्याल निकाल दें। एक मौके पर उदयपुर की एक जगह हमारे एक अजीज ने अपनी रवानी के अंदर ये कह दिया कि सरदार गरीब नवाज अली रहमा और रिजवान ने 90 लाख को मुसलमान कलमा पढ़ाया था, बिल्कुल बरहक। उस अजमेर मुकद्दस की धरती को देखें, हकीकत के अंदर जादूगरों की जादूगरी को नेस्तो नाबूद करकर नूर इलाही से रूपशनाश कराने के बाद सरदार गरीब नवाज ने जब उनको अपना गर्दीदा बना लिया था, तो यही सुन्नत के ख्वाजा जब मखदूम अशरफ ने जौनपुर और आसपास के इलाके में उन जादूगरों को जादूगरी खत्म करके अपना मशहूर बना लिया था और नूर इलाही के जरिए उनको अपना गर्दीदा बनाकर तुम्हें तैयबा बना लिया, तो उस वक्त भी लाखों मुसलमान हुए थे, इस वक्त भी लाखों मुसलमान हुए थे। ये दुनिया का दस्तूर है कि जमाना बदलता रहता है, और ये उन नफूस कुदसिया की खैर ख्वाही है जिनको अल्लाह तबारक व तआला तौफीक अता फरमाता है कि जैसे यजीद की फौज से खुर निकलकर जन्नती बनकर आ गए, उसी तरह से आज भी कई मुस्लिम इस्लाम के दायरे में चले आते हैं। बिल्कुल, इस्लाम की हकानियत नूरानियत बुजुर्गों की शान है और ये नूर की नूरानियत है। तो उस वक्त भी को भी हम ख्याल रखें कि वो गरीब नवाज उस वक्त 40 को लेकर आए थे, 40 को लेकर आए थे, वो 40 कलमा बोल थे मुसलमान थे, 40 सूफी से खुद से अलग थे, और उधर उस हालात को देखें जौनपुर से लेकर वापस कटोसा मुकदसा के अंदर, और जब मखदूम अशरफ अनहोना तशरीफ लाए तब वहां पर आए सादात ने कई ने बैठ की, उस वक्त भी वो मुसलमान थे, यहां पर भी 40 उस वक्त भी मुसलमान थे, इससे पहले भी हिंदुस्तान के अंदर मुसलमान मौजूद थे। तो आज राहे सद्भावना यूं कह लें, हमें ये कहने का हक नहीं है कि हम सबका डीएनए है, बहुत चुकी हुई बात, लेकिन मैं माजरत के साथ हमारे भाई की इस्लाह के लिए कह रहा हूं, नसब पर बात आ रही थी और मैंने बिरादर मोहतरम है मेरे मौजूद हैं, सिर्फ डिग्री को इसलिए मैंने बताया था, एक डॉक्टर उसका बहुत अच्छा खुलासा करता है, जब नसब के ऊपर बात आती है तो सबको तकलीफ होती है, जब नसब के ऊपर बात आती है तो पूरे सादात इकराम को तकलीफ आती है, चाहे वो किसी भी सिलसिले और किसी भी इलाके से ताल्लुक रखता है। आज उस घर का एक बच्चा भी है, उसको भी तकलीफ हो रही है, जैसा कि अभी आप सुन रहे थे कि दो बच्चे, दो शहजादे
जिनसे जन्नत सादात मांग ली गई तो जन्नत के अंदर रोक दिया गया, जन्नत के अंदर रोक दिया गया। और यहूदी को जब नूरानियत अता फरमानी थी, जब जन्नत का हकदार बनाना था तो बिना सुगंध मांगे उसके खिदमत कर ली गई। उस चीज को हम देखें तो हमें यह ख्याल रखना चाहिए कि हम किसी भी पद ओहदा या दूसरों की खैरख्वाही या दिलजोई के लिए हम ऐसी बात न कहें जो हमारे अखलाक के ऊपर उंगली उठाने वाला मसला है। मैं कब जाकर मैंने लाइन रोड की बात मिली मुख्तसरन इसीलिए अर्ज की थी कि वो सिलसिला जब हम उसको देखे, हम रात दिन हम गुनगाते हैं, रात दिन कहते आते हैं तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू है आई नूर तेरा सबसे अफगराना नूर का, तक ये बात हमारे उस वक्त जहन में क्यों नहीं आई? अगर नहीं आई तो आइंदा के लिए हम ख्याल रखें। अल्लाह तबारक तआला हमें इज्जत फरमाए। सुबहानअल्लाह। फारिग होने के लिए जा रहे हैं, उन हजरात से गुजारिश है कि हजरत की तकरीर को एक मर्तबा और बाबा से बुलंद दुरूद पाक का नगमा पेश कीजिए। अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सीरत भी देखो सूरत भी देखो बस पिया के किस्मत देखो बखो So
سربراہ شاہ کریمہ دستگیرہ شرفہ حرمت روح پیمبر ایک نظر در نسو ماں لی خمسة نطفی بها حد الوباء لحاتما المصطفى والمرتضى وابنهما والفاتمة وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه ومظهر لطفه محمد وآله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين الحق لا اله الا انت محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَلَسَوْفَ يُعْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى سبحان الله سبحان الله سبحان الله صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين محب گرامی پیر طریقت حضرت علامہ و مولانا سید احسن اختر القادری و عزیزم نور چشم سید مبشر اشرف اشرفی الجیلانی معزز ذیل احترام مقر علماء ملت شبراز سے کم نہ ہو ہے نا شبراز سمجھتے ہو نہیں آنے والی ہے ہاں رجب کے بعد یہی تو عجب ہے رجب کے بعد یہی ہے نا رجب کے بعد یہی عجب ہے کہ حضور کو تو رب نے بلایا اور بلایا تو جب رب نے بلایا تو معراج مصطفیٰ کی ہو گئی اور پھر آنے والے مہینے کو اللہ تعالی نے امت مصطفیٰ کے لیے رکھ دیا کیا بات ہے سبحان اللہ ہے نا بھائی ہم لوگ سنیں گے مجھے تو نہیں لگ رہا کہ سنیں گے وہ دیر سے دیکھ رہا ہوں کیا حالت ہو چکی ہے موڈ نہیں بن رہا آج کا مجھے لگ رہا ہے سنیں گے بھائی کتنے لوگ نہیں سنیں گے کہہ دیجیے حالت کیسی ہے سمجھ میں آ گئی نا حالت بلیا آج پینتیس جس گھڑی آنکھوں کی انگلی
بخشش کی نہیں ہے امید، اپنے اعمال پہ بخشش کی نہیں ہے امید، قادری حشر میں کملی کا سارا میں نے کہا سب اپنی زور آزمائی کر رہے ہیں، تم بھی تھوڑی سی کر رہے ہیں، اب سبھی نے زور آزمائی کی، جو آیا خطیب لگیے گا نہیں، خطیب ہے اس لیے خطیب کے لیے بھی شاعر اسلام لگانا لگ گیا تھا، میں نے کہا میں بھی کم سے کم اس صنف میں تھوڑی سی مشق میں بھی کر لوں، اور یہ ایسی صنف ہے کہ اس کو حضور نے خوب پسند کیا، آج میں بھی مداحان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے بھی اپنا نام لکھا لیا، اگر یہ میرے پاس نہ سر ہے نہ تار ہے، بہرحال تھوڑا زیادہ دیر بیان نہیں کروں گا، صرف اس کا شان نزول سمجھ لیجیے، زیادہ دیر کیونکہ وقت بہت کافی ہو چکا ہے، زبردستی اس پہ زور دینے سے کوئی فائدہ نہیں ہے، اللہ کرے کہ تھوڑے سے لمحے میں ہمیں آپ سب کو پروردگار ہدایت عطا فرمائے، وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى، عن قریب اے محبوب آپ کا رب آپ کو ایسی ایسی نعمتیں عطا فرمائے گا کہ آپ راضی ہو جائیں گے۔ عزیزان گرامی، ایک موقع پر حضرت جبریل امین علیہ السلام بارگاہ رسالت معاف سید عالم نور مجسم احمد مشتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، اب جب آپ بارگاہ میں حاضر ہوئے تو آپ کے چہرے پر جو شادابی رہا کرتی تھی وہ نہیں تھی، چہرہ لگا میں نہیں کہہ سکتا کہ حضرت جبریل کا چہرہ مشمحل تھا، بس یہ کہہ رہا ہوں کہ چہرے کی شادابی جو حضور کے سامنے آتے تھے تو بڑا فرخندہ چہرہ لے کر آتے تھے، لیکن آج تھوڑا یوں کہہ لیجیے ہماری آپ کی زبان میں اداس، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو حضرت جبریل امین علیہ السلام کو دیکھا اس حال میں تو فرمائے کہ اے جبریل آج افسردہ کیوں ہو، آج افسردہ کیوں ہو، حضرت جبریل امین علیہ السلام خاموش ہو جاتے ہیں، حضور نے فرمایا بتاؤ یہ افسردگی کی کیفیت کیوں ہے، تو اب مصطفیٰ فرمائے مالک کلو مقام فرمائے اور خاموش ہو، حضرت جبریل ادب سے بارگاہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں عرض کیا یا رسول اللہ یا حبیب اللہ آج رب العزت نے مجھے جہنم دکھائی، کیا جہنم دکھائی، اللہ کے رسول اس کے ساتھ طبق ہے، سات حصے ہیں، سب سے نچلے حصے میں کون ہوگا جانتے ہو، منافق، کون منافق، جی جو نفاق رکھنے والا ہے منافق، اس کے بعد کیٹیگریز اوپر سے اوپر سے اوپر سے اوپر بتاتے چلے گئے، نچلے حصے منافق ہوگا، اس سے اوپر مجوسی ہوگا، اس سے اوپر چاند سورج کو پوجنے والا ہوگا، اس کے اوپر یہودی ہوگا، اس کے اوپر عیسائی ہوگا، چھ حصے بیان کر دیے، ساتویں میں ٹھہر گئے،
تو رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اے جبریل بتاؤ نا اس ساتویں حصے میں کیا ہے؟ تو حضرت جبریل امین خوف زدہ ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ میں بیان کروں اور میرے رسول سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم خوف زدہ ہو. تو آپ خاموش ہوتے. یہ میں اس آیت کریمہ کے شان نزول بیان کر رہا ہوں, سمجھ رہے ہو؟ حضور نے پھر فرمایا کہ جبریل بتاؤ نا اس آخری حصے میں کیا ہے. یہاں سے کچھ بے وقوف نادان جو یہ کہتے ہیں کہ آپ حضور کو اگر علم غیب ہوتا تو پوچھتے ہیں اس راز میں سر تو اس سے کہنا چاہیے کہ جب تم نے مدرسے میں جا کے داخلہ لیا تھا تو استاد نے پڑھایا تھا الف با تا سا, اور کبھی کبھی طالب علم اٹک جاتا ہے تو اب استاد پوچھتا ہے بتاؤ یہ کیا ہے, بتاؤ یہ کیا ہے, بتاؤ یہ کیا ہے, اسے کیوں نہیں بتاتے ہو؟ استاد اگر طالب علم سے یہ کہے کہ بتاؤ یہ کیا ہے اسے کیوں نہیں بتاتے ہو تو کیا مطلب ہے کہ استاد کو الف نہیں معلوم؟ کیا بات ہے بھائی, استاد کو با نہیں معلوم؟ جس نے اے بی سی ڈی آبا سادہ پڑھایا ہے, جس نے سکھایا ہے وہی پوچھ رہا ہے, وہی پوچھ رہا ہے بتاؤ یہ کیا ہے, واٹ از دس؟ مولانا زبود اسپیشل انگلش آپ لوگوں نے سنی ہے نا, امریکہ بھی بیچارہ جو خوش ہو جائے گا, کہے گا ہم نے تو ہندی کی چندی کر دی تھی انگریزی کی. برٹشرز بیچارے روتے ہیں جب امریکنز بولتے ہیں, ہاں اپنی ہتھیلی مانگتے ہیں. جب امریکہ کے لوگ انگریزی بولتے ہیں تو انگریز جو ہوتے ہیں برٹشرز جو ہیں, سمجھ رہے ہیں آپ, تو وہ ہتھیلی مانگتے ہیں. افسوس افسوس اس کو میں نے کیوں انگریزی سکھا دی, کیونکہ ان کے وہاں گرامر نہیں ہے اور نیوی سر کی قواعد کے تحت انگریزی بولتے ہی نہیں, ٹھیک ہے نا. ارے وہاں تو انگریزوں نے قبضہ کیا تھا تو ہم انگریزی بولیں گے تو پھر تو حسابی سے بولیں گے گرامر سے. لیکن ہمارے مولانا معین الدین صاحب اشرفی وہ ہیں الحمدللہ بہت اچھی زبان جانتے ہیں, لیکن صرف آپ کے دل کو فرحت دینے کے لیے کبھی کبھی یہ امریکہ چلے جاتے ہیں, ٹھیک ہے. بہرحال حضور اشرف الاولیاء کے بڑے چہیتے ہیں اور مخدوم اشرف مشن میں بے لوس ان کی خدمت ہے. تقریباً مجھے گنتی کا تو نہیں بتا سکوں گا لیکن جو مجھے خبر ہے وہ 30,000 گھروں میں ان کے ذریعے سے یہ جو مٹی کا بینک وہاں رائج ہے, غریب گھروں میں مخدوم اشرف مشن کے فروغ کے لیے. مخدوم اشرف مشن کمیشن خوروں سے دور ہے, کمیشن خوروں کے ذریعے سے مشن نہیں چلتا ہے کہ جو لوگ ایک روپے کو 50 پیسہ بنا دے ان سے نہیں چلتا ہے, جو ایک روپے کو 1 روپیہ 10 پیسہ بنا دے ان سے چلتا ہے. کیا بات ہے سبحان اللہ, الحمدللہ ہے نا. پریم اللہ تعالیٰ آج 20 سال کی مدت میں بھی مولانا نے آپ کو بتایا کہ بنگال سے چلتے چلتے وہ بھی ایک جگہ ٹھیکا نہیں ہے, پھر پنڈوا شریف میں نہیں پیرانا پیر میں ہے, اس کے بعد دیناج پور میں دارجلنگ میں جگہ جگہ یہ کام ہوتے ہوتے اچانک غریب نواز نے بھی پسند کر لے گا بیٹا ادھر بھی آ جاؤ. اس کی وجہ کیا تھی؟ کیونکہ بہت سے لوگوں نے یہ کہا تھا ہنوز دلی دورست, کہا دلی دور ہے تو خواجہ نے کہا دلی نہیں اجمیر قریب ہے. تو کہتا ہے اجمیر بنگال سے جب چلو گے تو بیچ میں دلی آئے گا کہ نہیں آئے گا, ہے نا. تو کہا تو کہتا ہے دلی دور ہے, ارے دلی دور تو کہتا رہے وہ میرا چہیتا ہے وہ مجھ سے دور نہیں ہے. تو الحمدللہ اس طرح مخدوم اشرف مشن کا یوں کہہ لیجئے کہ جبین عقیدت کو نثار کرنے کا کہ ایک جگہ مل گئی. میں نہیں کہتا کہ کھڑے ہونے کی جگہ, ہم اس دربار میں کیا کھڑے ہو پائیں گے,
ہم تو جب آتے ہیں تو اس دربار میں اس چوکٹ پہ اپنی زمین عقیدت کو نثار کرتے ہیں. ہاں اٹھیں گے ضرور, لیکن خواجہ کی چوکٹ سے جب ہم اٹھیں گے تو ایک انقلاب کی صورت ہوگی انشاءاللہ تعالی. ایک انقلاب کی صورت ہوگی انشاءاللہ تعالی. دعا فرمائیے کہ اللہ تعالی کامیابی کے مراحل طے کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے. میں عرض کر رہا تھا آج زیادہ دیر تقریر نہیں کروں گا. کیا ہے اس میں, مجھے سب سے اوپر والا اس میں کیا ہے؟ جب حضور کا تیور دیکھا حضرت جبریل نے عرض کیا یا رسول اللہ یا حبیب اللہ, اس میں آپ بھی گنہگار امتی ہوئے. اتنا سننا تھا کہ میرے رسول آپ دیدہ ہو جاتے ہیں. آپ دیدہ ہو جاتے ہیں. دو روایتیں ہیں, ایک روایت تو یہ ہے کہ تین شبانہ یوم حضرت رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبی میں آتے رہے, نماز پڑھاتے حجرے میں جاتے, نماز پڑھاتے حجرے میں جاتے, نماز پڑھاتے حجرے میں جاتے, کسی سے بات نہ کرتے تو پورا مدینہ بے چین ہو گیا. سرکار کلام نہ کرے کتنی بیتابی ہوگی. ایک روایت یہ ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے خاموشی سے مدینے سے اپنے کو رخصت کر لیا. آپ نے مدینہ چھوڑا اور پہاڑ کی ایک گفا میں آپ نے جا کر قیام فرمایا اور وہاں سجدے اپنے رب کو منانے میں لگ گئے. مدینے میں ایک عجب کیفیت ہے. اب یہودی دشمن تھا لیکن بے چین ہے, عیسائی دشمن تھا مگر بے چین ہے, اور اصحاب و انصار کا عالم کیا تھا, ان مہاجرین کا عالم کیا تھا, وہ تو مائی بے آپ کی طرح تڑپ رہے تھے, دیدار مصطفیٰ سے محروم تھے, رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پاک سماعت کرنے سے محروم تھے, مصطفیٰ جانے رحمت کی شیری مقالی سے وہ محروم ہو گئے تھے, حضور کی ہدایت اور آپ کے مواعظ حسنہ کو سننے کو بیتاب تھے, وہ بڑے بے چین تھے. اسی بے چینی کے عالم میں جماعت در جماعت گروپ بنا بنا کر کے کوئی پورب گیا, کوئی پشچم گیا, کوئی دائیں, کوئی اتر گیا, کوئی دکن گیا. تو ایک ٹولی میں حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت سیدنا عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ, سلمان فارسی, مولا علی مشکل کشا, چند اور اصحاب, یہ تلاش کرتے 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 مدینے کو چھوڑ کر کے اس پہاڑ کے قریب پہنچ گئے جس پہاڑ کی گفا میں سرکار نے تنہائی اختیار کر لی تھی, خلوت اختیار کر لی تھی. وہاں جو پہنچے دیکھتے کیا ہے کہ میدان ہے اور اس میدان میں ایک چرواہا, اونٹ کو چرانے والے کو آپ کے وہاں کیا کہتے ہیں؟ چرواہا کہتے ہیں, ہمارے وہاں گڈیریا کہتے ہیں, پال بھی کہتے ہیں. آپ کے وہاں صرف چرواہا کہتے ہیں ایسا نہیں ہوگا, پال بھی بولتے ہوں گے. گوالا تو گوالا دوسرا ہوتا ہے, گوالا جو ہوتا ہے وہ بھینس چراتا ہے, سمجھ رہے ہیں آپ, اور گڈیریا جو ہوتا ہے وہ بھیڑ بکریاں اور اونٹ چراتا ہے, ٹھیک ہے, پال اس کو بولتے ہیں, ہندی میں بھی اس کو پال بولتے ہیں, پال بولتے ہیں. پال خاندان ہی ہے پورا, تمہارے راجستھان میں بھی پال خاندان کے لوگ ہیں. تو اس چرواہے کے قریب گئے, اب جو گئے تو سرکار کا نام تو نہیں لے رہے نا, اب سرکار کی صفتیں بیان کر رہے ہیں. شمس الضحا کو دیکھا, بدر الدجا کو دیکھا, نور الہدا کو دیکھا, کہف الورا کو دیکھا, سرور الورا کو دیکھا. ارے انہیں دیکھا کہ جو نور الا نور ہے. اب وہ عربی کیا جانے گڈے لیا, ہم نے تو ایسے کسی آدمی کو نہیں دیکھا. یہ لوگ مایوس ہو کر وہاں سے واپس جانے لگے. اس کے وہی گڈیریا پھر کہتا ہے جس کو آپ لوگ چرواہا بولتے ہو نا, ٹھہریے ٹھہریے, اب کیا ہے, کہا تین دن سے ہم یہاں جانور لے کے آتے ہیں, تین دن سے ہم یہاں جانور لے کے آتے ہیں, اور ہمارے یہ جانور چراگاہ ہمیں چرتے نہیں ہیں, چراگاہ ہمیں چرتے نہیں ہیں, بس اپنا سر اٹھا اٹھا کے اسی پہاڑ کی طرف دیکھتے ہیں. وہاں سے کبھی کبھی رونے کی آواز آتی ہے. اللہ تو جب وہاں سے رونے کی آواز آتی ہے تو یہ جانور بھی روتے ہیں, کچھ کھاتے پیتے نہیں ہیں,
ہم بھی بہت پریشان ہیں کہ کیا ماجرا ہے کہ جانور نہ کچھ کھا رہے نہ پی رہے ہیں, وہاں سے رونے کی آواز آتی تو یہ بھی روتے. عزیزو اتنا سننا تھا کہ صدیق اکبر مسکراتے, حضرت عمر فاروق سے اشارہ کرتے اور سب کو روکا خود گئے, یارگار تھے, سب کو روکا خود گئے کہ میں جاؤں گا تو حضور مان جائیں گے. رفیق تھے نا حضور کے, جی رفیق, رفیق سفر تھے. کہا میں جاؤں گا بڑے اعتماد کے ساتھ کہ میں جاؤں گا تو مان جائیں گے. اب گئے جو وہاں پہنچے تو السلام علیک یا رسول اللہ, ایک صدا دی جواب نہ ملا, دوسری مرتبہ پھر صدا دیا السلام علیک یا رسول اللہ, جواب نہ ملا, پھر سلام کیا السلام علیک یا رسول اللہ. تو حکم یہ کہ تین بار اگر کسی کو سلام کرو جواب نہ ملے تو پھر واپس آ جاؤ. حضرت صدیق اکبر نے تین سلام کیا مگر کوئی جواب نہ آیا, تو آپ بڑے افسردہ آنکھوں میں آنسو لیے ہوئے روتے ہوئے واپس آئے اور عمر کو پکڑ لیا, کہا اے عمر مجھ سے جناب محمد رسول اللہ خفا ہے, ناراض ہو گئے ہیں اللہ کے رسول, ناراض ہو گئے مجھ سے, میں نے سلام کیا میرے سلام کا جواب نہیں دیا, اے عمر تم جاؤ اور جا کے میرے آقا کو منا لو, تمہیں تو حضور بہت چاہتے ہیں, تمہارے سلام کا جواب بھی دیں گے اور تم مناؤ گے تو مان بھی جائیں گے, میرے منانے سے نہیں مانے لیکن عمر تمہارے منانے سے مان جائیں گے. حضرت عمر کو بھی ایک ترے امتیاز تھا کہ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں میں اگر رائے پیش کرتا ہوں تو وہی ہو جاتی ہے, اللہ پسند کرتا ہے تو محمد رسول اللہ کو نہیں پسند کرے. حضرت عمر فاروق بھی گئے جو گفا کے قریب پہنچے کا السلام علیک یا رسول اللہ, کوئی جواب نہیں, پھر سلام کیا السلام علیک یا رسول اللہ, پھر کوئی جواب نہیں, کہا السلام علیک یا رسول اللہ, پھر کوئی جواب نہیں. اب جو ان کو بھی جواب نہ ملا تو حضرت عمر بھی روتے ہوئے وہاں سے واپس آئے اور آ کر کے حضرت سلمان سے کہا کہ اے سلمان ہم دونوں سے اللہ کے رسول بہت خفا ہے, ناراض ہے, انہوں نے ہمارے سلام کا جواب نہیں دیا, اے سلمان تم ہی منا لو, تم راضی کر لو. تو حضرت سلمان کی ہمت نہ ہوئی کہ وہ وہاں تک جا سکا, کہ جب شیخین کے جانے سے حضور راضی نہ ہوئے تو میرے جانے سے کیا راضی ہوں گے. تو حضرت سلمان فارسی نے کہا کہ مولا علی مشکل کشا بھی ساتھ میں ہے, داماد پیغمبر ہیں, ایسے بھائی ہیں کہ جو دنیا میں بھی بھائی ہیں آخرت میں بھی بھائی ہیں, ان سے کہا جائے کہ یہ جائیں اور جا کر کے رسول کو منا لیں. تو حضرت سلمان فارسی عمر فاروق ان لوگوں نے حضرت علی سے کہا کہ علی ہم لوگوں کے منانے سے تو نہیں مانے لیکن آپ اگر جائیں گے تو حضور ضرور راضی ہو جائیں گے. حضرت علی نے فرمایا جب بڑے بڑوں کی حضور نے نہیں مانی تو میری کیا مانے گا, میں نہیں جانے والا. لیکن باب العلم تھے, باب الحکمت تھے, مولا علی کہے سلمان سنو اگر مجھ سے رائے لیتے ہو مشورہ لیتے ہو تو میں بتاتا ہوں کیونکہ میں باب العلم ہوں بتا رہا ہوں, مصطفیٰ کو نہ ہم راضی کر سکتے ہیں نہ تم راضی کر سکتے ہو, لیکن اگر ان کی بیٹی فاطمہ کو مصطفیٰ کی بارگاہ میں پیش کر دو تو یقیناً مصطفیٰ راضی ہو جائے. حضرت سلمان فارسی عمر میں بہت بڑے تھے, کافی عمر دراز, سب نے انہی سے کہا تم ہی جاؤ اور بی بی فاطمہ کو راضی کر لو, تو بڑی حیا والی ہیں, حجاب میں رہتی ہیں, لیکن آپ جاؤ گے تو راضی ہو جائیں گے. حضرت سلمان فارسی
کو قاصد بنایا گیا، سلمان فارسی سیدہ فاطمہ کے گھر پہنچے دستک دی. کون؟ کہا میں سلمان. کس گھر سے آئے؟ کہا اے سیدہ فاطمہ، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خبر مل گئی ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خبر مل گئی ہے. اتنا کہنا تھا کہ سیدہ فاطمہ نے دروازے کو جذبات میں کھولا لیکن پھر دروازہ پھیر دیا. میری بہن بیٹیوں کو اور کرو کیا بات، بی بی فاطمہ کیسی حیا والی ہیں. فرماتی ہیں اس تین دن میں روزانہ میں اس دروازے پر 70 مرتبہ آتی تھی کہ کوئی آ کے بتا دے کہ میرے بابا کہاں ہے، میرے بابا کہاں ہے. کوئی آگے سوچو کیسی بے قرار رہی ہوں گی بی بی فاطمہ، کتنی بے قرار رہی ہوں گی. وہ سیدہ فاطمہ ایسی حیا کی پیکر ایسی کہ وصال کے وقت اپنے کفن کو بھی پردے میں رکھنے کی سوچ رہی ہوں. مولا علی سے کہیں کہ کسی کو خبر نہ ہو جب میرا وصال ہو تو رات کے اندھیرے میں لے جا کے قبر میں لٹائی، قبر میں مجھے رکھنا. اے علی عزیز، وہ فاطمہ ہیں کہ انہوں نے ایسی حیا کی. کل میدان محشر سب میں تو افراتفری ہوگی لیکن جب سیدہ فاطمہ پہنچیں گی تو رب العالمین ندا دے گا کہ اے محشریوں اپنی نگاہیں جھکا لو، کیونکہ اب گزرنے والا کوئی اور نہیں گزر رہا ہے، مصطفیٰ کی بیٹی فاطمہ کا گزر رہا ہے. الحیاء شعبت من الایمان، حیا ایمان کا حصہ ہے. اللہ کرے کہ ہماری ماں بہن بیٹیاں اس کا خیال رکھیں. میری بہن بیٹیوں، حیا کو پردے کو لازم قرار کرو. سیدہ فاطمہ فرماتی ہیں میری جدہ ہے نا، میری دادی ہے نا، فرماتی ہیں 70 مرتبہ میں آتی تھی دروازے، کوئی بابا کی خبر دے دے. اب جو خبر ملی تو تھوڑا سا دروازہ تو کھولا لیکن فوراً ہی شریعت مانے آ گئی. اب جو شریعت مانے آ گئی تو میں پھر اندر گئی اور میں نے اپنے بدن کو چادر سے ڈھک لیا اور پھر میں اس مقام پہ پہنچی جہاں اللہ کے رسول سید عالم نور مجسم احمد مشتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تھے. بی بی فاطمہ فرماتی ہے میں جب پہنچی تو میں نے دیکھا کہ بابا سجدے میں، سجدے کی حالت میں. میں نے سلام کیا، جیسے ہی سلام کیا رسول رحمت نے بھی سجدے سے سر اٹھایا. بی بی فاطمہ کی آواز جو سنی تو ایک لمحہ بھی انتظار نہ کیا، اٹھ کر سیدہ فاطمہ کے پاس آئے. بیٹی کیوں آئی ہو؟ عرض کیا بابا تین دن ہو گئے، دل بے قرار ہے، آپ سے نہ مل سکی ہوں، پورا مدینہ بے قرار ہے، چلیے نا مدینہ، یہاں کیوں آیا؟ تو حضرت رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس راز کو کسی کو نہ بتایا لیکن اپنی بیٹی فاطمہ کو بتایا. کہا میری بیٹی فاطمہ، میں اس وقت تک یہاں سے نہیں جاؤں گا جب تک کہ میں اپنے رب کو منع نہیں لیتا، یہاں سے جاؤں گا نہیں. اور یہ کہہ کر کے سرکار پھر سجدے میں چلے گئے. اب جو سرکار سجدے میں گئے تو سرکار کی پنڈلی مبارک سے منبر جس کو کہتے ہیں، لیکن سنو اللہ کے رسول نے دنیا میں اپنے حبیب کے اپنے رب کی اتنی حمد کی، حمد میں اتنا کمال پیدا کر لیا کہ تہجد میرے نبی پر فرض تھی، لیکن پھر اللہ نے اسے نفل بنا دیا. وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَحَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَكَ وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَحَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَكَ کہ پہلے یعنی رات میں اے حبیب یہ تہجد آپ پہ فرض تھی، پھر ہم نے اسے نفل بنا دیا. تو نفل میں تو یہ ہے کہ کرو تو ٹھیک، نہ کرو تو ٹھیک ہے نا، کوئی اس پر مؤاخذہ نہیں ہے. لیکن میرے نبی نے
اس نفل تہجد کو فرض سے زیادہ اہمیت دے ڈالی. قیام اللیل ایسا کیا نفل میں, نفل میں قیام اللیل ایسا کیا, ایسا کیا کہ عورت فرما رہا ہے یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا, کہ اے کالی کملی کے ہونے والے ارے رات میں قیام کرو مگر آدھی رات. کیا بات ہے سبحان اللہ سبحان اللہ, آدھی رات ہاف نائٹ کرو. اور اسی پہ بس نہیں, اچھا دیکھو اللہ حاکم ہے نا بھائی, اللہ تعالیٰ کیا ہے حکم دینے والا, ٹھیک ہے نا. تو اللہ نے حکم دیا آدھی رات, اور حکم دے کر کے پھر اختیار دے گا. قرآن کی آیت کو پڑھو تو پتہ چلے گا, اللہ فرماتا ہے کہ آدھی رات قیام کرو, پوری رات نہیں, ہول نائٹ نہیں, اور اگر چاہو تو تھوڑا اس سے بھی کم کر لو. مقام مصطفیٰ کو سمجھو, اگر چاہو تو اس سے بھی تھوڑا کم کر لو, اور اگر چاہتے ہو زیادہ کرنا تو اس سے کوئی زیادہ کر لو. کیا آرڈر ہے بھائی, کیا آرڈر ہے, کہا ہے حبیب مرضی میری یہ ہے کہ آپ آدھی رات قیام کریں, لیکن اگر آپ کا دل کچھ کم کرنے کو چاہتا ہے تو اس سے کچھ کم کر لیجئے, اور کچھ زیادہ کرنے کو چاہتا ہے تو زیادہ کر لیجئے. نعرہ رسالت, دیکھو ہمارے نبی کی شان, ومن الليل فتحجد به نافلة لك. عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. سمجھ رہے ہو بھائی میرے, رسول پاک کا عرشی نام کیا ہے, کتنے لوگ معلوم ہے بول پاؤ گے. آسمانی نام کیا ہے, آسمان میں احمد, کیا نام ہے احمد, اور زمین پہ جب تک, ذرا خیال کیجیے, جب تک حیولہ نورانی میں رہے, جب تک حیولہ نورانی میں رہے, لباس بشری جب تک نہیں پہنا تھا تو احمد تھے, بہت حمد کرنے والے تھے. اللہ نہیں حمد کر رہا ہے, محمد اللہ کی حمد کر رہے ہیں. ذرا خیال کرو کہ یہ بشری لباس کیسا ہے, تم کسے اپنی طرح کہتے ہو, ذرا سوچو تو صحیح کہ یہ لباس ہے بشری کیسا, کیا سپے مصطفیٰ تھے نور کی شکل میں تو خدا کی تعریف کر رہے تھے, لیکن جب فرش پر لباس بشر پہن کر آئے تو اس بشری لباس میں کیا خوبی تھی کہ اب رب مصطفیٰ کی تعریف کر. محمد ہوئے, اسی لیے تو اقبال کہتے ہیں نا, یہ محمد سے نہیں رٹے ہوئے ہو بالکل, ادھر اللہ سے واصل, ادھر اللہ سے واصل, ادھر بندوں میں بھی شامل, خواص اس برزخ کبرا کا ہے. حرف مشدد, یہی وہ حرف مشدد ہے محمد, خواص اس برزخ کبرا کا ہے حرف مشدد کا. آپ لوگ پتا نہیں سمجھتے نہیں, میں میواڑی میں نا, تو سنو احمد ہوئے محمد ہوئے, جب تک احمد تھے اللہ کی حمد کرنے والے تھے, لیکن جب محمد ہوئے تو اب اللہ ان کی حمد کرنے والا ہے, اللہ ان کی حمد کرنے والا ہے. اور صرف یہی نہیں, اللہ کی صفاتی ناموں میں ایک نام ہے محمود. اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کو دبائیں اور دیکھیں لیٹسٹ ویڈیو سب سے پہلے.